الله إلا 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 الله خودی کا سر نہالا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ حق لا الہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ خودی ہے تیغ فساں خودی ہے تیغ فساں لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے سنم قدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ حق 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 لا الہ الا اللہ کسی نے پوچھا کہ جنت کی کوئی قیمت ہے کسی نے پوچھا کہ جنت کی کوئی قیمت ہے تو مصطفیٰ نے کہا لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ